بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز والفرقان الحميد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سجئاتكم وندخلكم مدخلا كريما معزز حاضرین اللہ سبحانہ وتعالی اس آیت کریمہ کے اندر جو ابھی پڑھی گئی ہے ہمیں اور آپ کو گناہوں سے بچنے کی تعلیم دے رہا ہے۔ اللہ کہہ رہا ان تجتنبوا کبائر ما تنہون عنہ نکفر عنکم سجیاتکم۔ اللہ نے کہا کہ اگر تم لوگ کبیرہ گناہوں سے بچ جاؤ، بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ، تو ہم تمہارے چھوٹی چھوٹی جو گناہیں ہیں انہیں معاف کر دیں گے۔ وَنُدْخِلُكُمْ مُدْخَلًا كَرِيمًا، اور اسی طریقے سے تمہیں عزت والے جگہ پر داخل کر دیں گے۔ اب یہاں پر ٹھہر کر ہم اور آپ گناہ کی تعریف سن لیں۔ گناہ کسے کہتے ہیں؟ حضرت نواس ابن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیر رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گناہ کے تعلق سے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گناہ وہ ہے جس کے کرنے سے، جس کے انجام دینے سے تمہارے دل کے اندر کھٹک محسوس ہو، تمہارا دل اسے گوارا نہ کرے، اسے گناہ کہتے ہیں۔ وَكَرِهْتَ أَن يَطَّلِعَ عَلَيْهِ النَّاسُ، اور تم اس پر اس بات پر خوف کھاؤ کہ کہیں یہ لوگوں کے سامنے ظاہر ہو گیا تو کتنی بڑی بے عزتی ہوگی۔ یعنی گناہ کرے انسان تو اس کے دل میں ایک احساس ہو کہ یہ گناہ جو میں کر رہا ہوں، یہ کام جو میں کر رہا ہوں، کہیں لوگوں کو پتا چلا تو اس کی وجہ سے میری کتنی بے عزتی ہوگی۔ اب اسی طریقے سے کبیرہ گناہ کہتے ہیں، بڑے بڑے جو گناہ ہیں ان کو کہتے ہیں، یا تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اوپر کوئی سزا یا حد نافذ کی ہو، جیسے زنا ہے کہ انسان کرے گا تو اس پر 80 کوڑے مارے جائیں گے۔ اسی طریقے سے شریعت نے اس چیز سے منع کیا ہو یا اس پر پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی ہو، ان تمام چیزوں کو بڑا بڑا گناہ کہا جاتا ہے۔ اور اس کے بعد جو گناہ ہوں گے وہ چھوٹے گناہ ہوتے ہیں۔ یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاؤ گے تو تمہارے چھوٹے گناہ ہم ویسے ہی معاف کر دیں گے۔ مقصود یہ ہے کہ اگر کوئی انسان چھوٹے بڑے بڑے گناہوں سے بچ جاتا ہے تو اللہ اس کے چھوٹے گناہوں کو ویسے تو معاف کر دے گا، لیکن ایک چیز یہ ہے کہ اگر انسان بڑے بڑے گناہوں سے توبہ نہیں کرتا ہے، زنا ہے، چوری ہے، اسی طرح اور جو شرک ہے، ان گناہوں سے توبہ نہیں کرتا ہے وہ، تو یہ جو چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں اللہ تبارک و تعالی ان چھوٹے چھوٹے گناہوں پر بھی سخت نوٹس لے گا اور ان کا بھی سخت جو ہے مؤاخذہ کرے گا، ان کا بھی سختی کے ساتھ حساب لے گا اگر انسان بڑے بڑے گناہوں سے توبہ نہیں کرتا ہے تو۔ اسی طرح ایک اور چیز کی گناہ کی تاثیر، گناہ کی تاثیر یہ بہت ہی زیادہ گرم ہوتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم اور آپ جب نماز میں سورہ فاتحہ سے پہلے ثنا پڑھتے ہیں تو اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھلائی ہے، اللہم اغسلنی من الخطایا بالماء والثلج والبرد، اے اللہ میرے گناہوں کو دھل دے، کس کے ذریعے سے؟ پانی سے، پھر بالماء والثلج والبرد، برف کے ذریعے سے، اس کے بعد اولوں کے ذریعے سے۔
पानी ये ठंडा होता है, बर्फ उससे भी ज्यादा ठंडा होता है, ओले जो होते हैं ये बर्फ से भी ज्यादा ठंडे होते हैं। तो पता ये चला कि गुनाह की जो तातीर होती है बहुत गर्म होती है। इसलिए कि अगर कोई इंसान गुनाह करता है उसे आप देख ले, आप देखेंगे उसको कि गुनाह में अगर कोई आदमी मुलव्वित है तो उसके चेहरे पर पसीना होगा, वो पसीना से पसीने में शराबोर होगा। चाहे सिगरेट पीता हुआ इंसान हो, कोई और काम करता हुआ, जिना करता हुआ, चोरी करता हुआ कोई इंसान हो, अगर ये सब काम गलत काम गुनाह के काम करता है तो ऐसी सूरत में उसके ऊपर गर्मी तारी होती है और उसके ऊपर से पसीना निकलना शुरू हो जाता है। तो पता चला कि गुनाह की जो तातीर होती है ये गर्म होती है, और उसको धोने के लिए अल्लाह ने कहा, अल्लाह के नबी ने सिखलाया है कि इंसान ये दुआ पढ़े कि बार इलाह तो मेरे गुनाहों को पानी के जरिए से, बर्फ के जरिए से और ओलों के जरिए से धुल दे। ये आयत करीमा का मुस्तफाद है, उसका माना है कि आदमी अगर बड़े बड़े गुनाहों से बच जाता है तो छोटे गुनाह वैसे ही माफ़ हो जाते हैं, और अगर बड़े गुनाहों से नहीं बचता है तो क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व ताला छोटे छोटे गुनाहों पर भी बहुत सख्त नोटिस लेने वाला है। लिहाजा हमारी और आपकी ज़िम्मेदारी यह है कि हम गुनाहों से अपने आप को दूर करते रहें ताकि अल्लाह की मग़फ़िरत हमारे और आपके लिए काफ़ी और साफ़ी हो। अल्लाह से दुआ है कि बार इला तो हम तमाम लोगों को कहने और सुनने से ज़्यादा अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमा। ए बार इला तो हम तमाम लोगों को गुनाहों से बचा और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन।